My administration is working in a very positive way with Pakistan. Our relationship with Pakistan is a very good one. We are beginning to see signs of big progress with Pakistan, and we are hopeful for reduced tensions, greater stability, and the future of harmony for all of the nations of South Asia. भारत के ख्वाब चकनाचूर दौरे पर आए हुए अमरीकी सदर ने मायूस कर दिया। अपने खिताब में हम के लिए पाकिस्तान की खिदमत का एतराफ। ट्रंप ने कहा पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। अमरीकी सदर का 13 घंटे का सफर, भारत की सड़कों के चक्कर, फिर मोदी का तवील भाषण, डोनाल्ड ट्रंप के चेहरे पर थकन और रुकावट नुमाया रही। मोदी का ट्रंप के एजाज में इशाया, भारतीय अपोजिशन ने बायकॉट कर दिया। सोनिया गांधी और साबिक वजीर आजम मनमोहन सिंह दावत के बावजूद शरीक न हुए। ट्रंप भारत में मौजूद, मोदी सरकार को बौखलाहट का शिकार, गली कूचों में ट्रंप के आने पर लॉकडाउन। भारत का मुतनाज़े शहरियत कानून नामंजूर, ट्रंप की आमद पर शहर शहर मुजाहरे, मोदी सरकार के जन काम न आए, हिंदुत्व के शिकार शहरी मोदी को बेनकाब कर रहे हैं। भारत में मुतनाज़े कानून के खिलाफ एहतजाज, अलीगढ़ में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल, मौजपुर में मुजाहरीन के लिए ट्रैक्टरों पर पत्थर लाए गए। डोनाल्ड ट्रंप ट्विटर पर मजाक बन गए। अमरीकी सदर ने भारतीय तारीख के झूठे तरीन किरदार को खुद से मंसूब किया। गो बैक ट्रंप भी टॉप ट्रेंड बन गया। दुश्मन मिटा देंगे हम, दुश्मन गिरा देंगे हम, शाहीनों की है ये फिजा। सत्ताईस फरवरी 2019 भारत को सिखाया गया सबक, फिर याद दिला दिया, पाक फिजाया हकीकत दुनिया के सामने ले आया। अभिनंदन तैयारी की नुमाइश, MiG-21 के मिसाइल R-73 और R-77 दिखाए गए। कौमी और आलमी मीडिया को ब्रीफिंग भी दी गई। खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा बाहर आने, चारों मिसाइल पाकिस्तान के पास। अभिनंदन के तैयारे से मिसाइल फायर हुआ, ना ही F-16 को नुकसान पहुंचा। आला फौजी एजाज किस खाते, एक ऐसा सवाल जिसका जवाब ही नहीं भारत के पास। वजीर आजम की जेर सदारत अहम इजलास, इमरान खान कहते हैं मुश्किलात का अंदाजा है, तवाई के शोबे में चैलेंजेस का सामना है, बोझ अवाम को बर्दाश्त करना पड़ रहा है, कोशिश है बिजली की कीमतों में इस्तेहकाम को यकीनी बनाया जाए। वजीर आजम की जेर सदारत वफाकी काबीना इजलास कल होगा, 11 निकाती एजेंडा जेर गौर होगा। सूरत हाल, महंगाई, बिजली के बिल के तरीका कार और एहसास प्रोग्राम में अरकान पार्लियामेंट की शमूलियत पर ब्रीफिंग दी जाएगी। नए अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद की सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फैजीसा केस लड़ने से माजरा, केस में मुफादात का टकराव है, पेश नहीं हो सकता, दरख्वास्त में मौकफ। अनवर मंसूर साहब हमारे भाई हैं, हमारे बड़े भाई हैं, मैं ऑन एयर अनवर भाई से एक मुझसे गुस्ताखी हो गई कि एक जगह मैं बशर हूँ, इंसान हूँ, चॉइस ऑफ वर्ड्स मेरे गलत है। वजीर कानून फरोग नसीम ने अनवर मंसूर से माफी मांग ली। कहते हैं अनवर मंसूर मेरे बड़े भाइयों की तरह हैं, जो बयान दिया वापस लेता हूं। शेयर सूद 14%, महंगाई 15%, अवाम आटा और चीनी से महरूम, क्या ये है इमरान खान की फलाही रियासत?
اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا کپتان پر تنقید، بولے عمران خان معیشت کو دباؤ کے بجائے صرف زبان سے چلا رہے ہیں۔ تمام کو مسائل کی دلدل میں دھکیلنے والوں کے منہ سے ہلکی بات کھلا مذاق ہے۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس ساجد کا شہباز شریف کے بیان پر رد عمل۔ کون سچا کون جھوٹا، رانا ثناء اللہ نے نواز شریف کے آپریشن کا کہا ذاتی معالج، ڈاکٹر عدنان نے صاف انکار کر دیا۔ نواز شریف علاج کے لیے بیرون ملک گئے، طبیعت زیادہ خراب ہے، بلاول بھٹو ایسی بات نہ کرتے تو اچھا تھا۔ حمزہ شہباز کا بلاول بھٹو کے نواز شریف سے متعلق بیان پر رد عمل۔ فنڈز کی تقسیم کا معاملہ، خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس ہنگامہ آرائی کی نظر، اپوزیشن اراکین اپنا لاؤڈ سپیکر لے آئے، ہال میں داخل ہوتے ہی ڈیسک بجانا شروع کر دیا، سپیکر ڈائس کا گھیراؤ، شدید نعرے بازی۔ کلیم امام کے ہوتے شفاف ضمنی انتخابات ناممکن، سیاسی حریف آئی جی کو ضمنی الیکشن میں استعمال کرنا چاہتے ہیں، مرتضی وہاب کا دعویٰ، آئی جی کو ہٹانے کے لیے الیکشن کمیشن میں درخواست دائر۔ پچاس لاکھ گھر دینے کے دعوے کی خیالی عمارت زمیں بوس ہو گئی، حکومت پہلے دن سے ویژن کے بحران کا شکار ہے، سراج الحق کی کپتان پر تنقید۔ حج درخواستوں کی وصولی کے لیے 11 دن مختص، 25 فروری سے 6 مارچ تک وصول کیے جائیں گے، وزارت نے شیڈیول بینکس کو ہدایت کر دی۔ ملک میں سیاحت کا پوٹینشیل بے شمار، سیاحت سے معیشت کو فروغ ملے گا، وزیراعظم کی سیاحت کے فروغ سے متعلق اجلاس میں گفتگو۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں شدید مندی کا رجحان، انڈیکس کی 11 حدیں گر گئیں، 100 انڈیکس میں 1000 سے زائد پوائنٹس کی کمی۔ سونے کی قیمت میں 2200 روپے فی تولہ اضافہ، کون خریدے گا، سوال گردش کرنے لگا۔ خاتون اول بشرا بی بی کے بیٹے ابراہیم مانیکا کا مقدمہ، عدالت نے پولیس رپورٹ کا جائزہ لے کر کیس نپٹا دیا۔ پولیو فری پاکستان کا خواب ادھورا، خیبر پختونخوا میں پولیو کے مزید 5 نئے کیسز سامنے آ گئے، راولپنڈی میں 13 ماہ کی بچی میں وائرس کی تصدیق۔ کراچی کے علاقے ناتا خان گوٹ میں گھر سے ننی پری اغوا، ماں بڑی بیٹی کو نہلاتی رہ گئی، برقع پوش خواتین گھر میں گھس گئیں، 9 ماہ کی فاطمہ کو اٹھا کر رفو چکر۔ اپنا یہ دنیا سے تم کب تک اور چھپاؤ گے، کتنے زخم لگے ہیں پہلے، کتنے اور لگاؤ گے۔ مقبوضہ آبادی میں لاک ڈاؤن کے 204 روز، لاکھوں نہتے مظلوم مسلمان گھروں میں ہی قید ہیں، بھارتی قابض فوج کے مظالم کے خلاف کشمیری چٹان کی طرح مضبوط۔ ایرانی سپریم لیڈر سید علی خامنائی نے کورونا وائرس کی خبروں کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنے کو سازش قرار دے دیا، کہتے ہیں دشمن پسے پردہ اہداف حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ایرانی ماہرین کی کاوش، کرونا وائرس کی تشخیص کے لیے پہلی کٹ بنا دی۔ افغانستان میں بھی کرونا وائرس کی انٹری، ہر رات میں 3 افراد خطرناک وائرس کا شکار، پاک ایران سرحد 3 دن سے بند، پاک افغان سرحد پر کوئی حفاظتی انتظامات نہیں۔ Thank you.
ڈسکا میں بارات پر نوٹوں کی بارش، غیر ملکی کرنسی بھی شامل، ڈالر اور روپے باراتی بھی لوٹنے لگے۔ گلی گلی ائی گھر گھر پوجن سندھ امر جانا را نا را نا را نا را سندھی ٹوپی اور اجرک پہنے لوگوں کا گیتوں پر رقص، کراچی کے سرکاری اسکول میں منایا گیا ثقافتی میلہ، سندھ کی ثقافت کے رنگ بکھر گئے۔ بپھرے بیلوں کی دوڑ، ہر طرف شور، رحیم یار خان کے علاقے احمد پور لواں میں سجا بیل دوڑ میلہ، سندھ اور پنجاب کے بیلوں میں ہوا خوب مقابلہ۔ پاکستان سپر لیگ کے سنسنی خیز مقابلے، دو روزہ وقفے کے بعد مقابلوں کا آغاز ملتان سے ہوگا۔ پی ایس ایل 5 کے آفیشل سانگ پر تنازع، علی ظفر نے نیا گانا تیار کر لیا، ٹیزر جاری۔ اور بیڈمنٹن کے عالمی مقابلے، پاکستان کے خواتین کھلاڑیوں ماہور شہزاد اور پلوشہ بشیر کا اعزاز کانسی کا تمغہ اپنے نام کیا۔